ایک تو اطلاع دینا بھی مقصود ہے کہ انشاءاللہ سالانہ راجو بمطابق 8-9-10 رجب جمعہ ہفتہ اتوار کو حسب سابقہ روایات کے مطابق 10 کو احتشام کے ساتھ منعقد ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ جیسے سابقہ ترتیب ہے اسی طرح 3 دن جمعہ والے دن صبح 10 بجے سے اجتماع کا آغاز ہوتا ہے، پہلی تقریر شروع ہوتی ہے، اور الحمدللہ اتوار کی رات سوموار کی رات صبح تک نماز تقریباً ہماری جلسہ گاہ میں ہی ہو جاتی ہے، تو یہ تقریباً سوموار صبح تک یہ اجتماع جاری رہتا ہے. تفصیلات وہ تقریباً ختم بخاری کی تقریب کے عنوان سے منعقد ہوتا ہے، چونکہ جو علماء کرام فضلاء ہوتے ہیں یعنی 10 سالہ کورس ہمارا مکمل کر کے اس سال فارغ التحصیل ہو رہے ہیں، ان حضرات کے آنر میں یہ اجتماع ان کی دستار بندی کے لیے اور درس بخاری کی آخری حدیث کے درس کے لیے ہی اجتماع منعقد ہوتا ہے، اور پہلے دن بعد نماز جمعہ والے دن بعد نماز عشاء انشاءاللہ درس بخاری ہوگا، اور اس میں دستار بندی بھی ہوگی، اور جو حفاظ کرام ہیں عالمات ہیں بنات میں ان کی دوپٹہ پوشی بھی ہوتی ہے، پوری تقریب پہلی جمعہ والے دن رات کو ہوتی ہے. باقی آپ پورے 3 دن 3 راتوں میں 15 نشستیں تقریباً ہوتی ہیں، اور ہر نشست کے شروع میں ایک باہر سے آئے ہوئے قرائے کرام میں سے پہلے قاری، پھر نعت خوان حضرات، اور پھر علماء کرام کی تقاریر ہوتی ہے مختلف. مین نشست ختم بخاری کی نشست ہے، اور